अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन कि बेशक मेरी नमाज, मेरी क़ुरबानी, मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो तमाम आलमीन का रब है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम मेरी पहचान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सैयदा ज़ैनब। मोहतरम नाज़रीन, परवरदिगारे आलम वो रब्बे कायनात जो अलीम भी है, ख़बीर भी है और बसीर भी। वो जानता है, वो देखता भी है, वो सुनता भी है। हम वक्त उसके हुजूर हाजिर होकर दुआ करते हैं, और क्या दुआ बिलखुसूस हम करते हैं कि परवरदिगारे आलम हमारे ऐबों की पर्दापोशी फरमा। दुनिया में भी हमारे ऐबों का पर्दा रखना और आखिरत में भी हमारे ऐबों की पर्दापोशी फरमा। और नाज़रीन मोहतरम, जब हम अल्लाह से ये दुआ अपने लिए करते हैं तो फिर हम क्यों ये चाहते हैं, क्यों नहीं चाहते ये कि जब किसी बंदे का ऐब हमें पता चल जाए तो हमें उसकी भी पर्दापोशी करनी है, उसके ऐबों का भी पर्दा रखना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये पसंद नहीं फरमाता कि किसी का ऐब हम दूसरों पर ज़ाहिर करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये पसंद नहीं फरमाता कि हम टोह में लग जाएं, किसी की राजदारी को कुरेदें कि फ़लाँ क्या कर रहा है, फ़लाँ क्या कर रहा है। परवरदिगार आलम को ये पसंद नहीं है। और अल्लाह ताला हमें पर्दा पोशी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि वो रब्बे कायनात जो बेश बहा ख़ज़ानों का मालिक है, जब हम किसी बंदे के ऐबों का पर्दा रखेंगे तो वो हमारे ऐबों की पर्दा पोशी फरमाएगा। जनाब, आज इसी मौजू पर हम कलाम करेंगे, यानी आज का हमारा मौजू है पर्दा पोशी, और इसी मौजू पर तालीम फरमाएंगी मौजूद मेहमान शख्सियात हमारे आज के इस पैनल में मौजूद हैं। दोनों ही मेरी हर दिल अजीज़ शख्सियात हैं। पहले नशिस्त पर तशरीफ़ फरमा एक ऐसी शख्सियत जिनको हमने बहुत ही इसरार पर बुलाया और वो तशरीफ़ लाई, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सबीहा कादरी साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिजाज बखैर हैं डॉक्टर साहिबा, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। उनके साथ अगले नशिस्त पर तशरीफ़ फरमा है हमारी हर दिल अजीज़ शख्सियत मोहतरमा इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। इम्तियाज़ आपा, आप मिजाज बखैर हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला शाद आबाद रखे आप दोनों ही को। पर्दा पोशी डॉक्टर साहिबा आज का हमारा मौजू है, और मैं समझती हूँ बहुत अहम मौजू है फ़ी ज़माना अगर इसको देखा जाए तो। पर्दा पोशी या ऐब पोशी फरमाइएगा कि इससे मुराद क्या है। सबसे पहले तो ये इरशाद फरमाइएगा और फिर हमारी रहनुमाई कुछ इस हवाले से कीजिएगा कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद इस मौजू के मुनासबत से हमारी कैसे रहनुमाई फरमाता है। फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पर्दा पोशी या ऐब पोशी। पर्दा किसको कहते हैं? किस चीज़ को ढक देना, ढाँप देना। और पोशीदा क्या होता है? जो चीज़ छुपी हुई हो, हाँ, जाहिर ना हो। जाहिर ना हो। ठीक है। तो पर्दा पोशी से क्या मुराद है? वो किसी शख्स की ऐसी कमज़ोरी या ऐसा ऐब या ऐसा गुनाह जो जाहिर दूसरों के ऊपर अभी जाहिर ना हो, जाहिर ना हुआ हो। ऐब पोशी क्या मतलब? किसी के अंदर कोई ऐब मौजूद है, उस ऐब को छुपाया जाए। तो ये तो एक आम से माना हो गया इसके। ठीक है। अच्छा, इस्लाम पर्दा पोशी और ऐब पोशी के बारे में क्या कहता है? आओ एक हदीस सुनते हैं पहले, फिर आगे बातचीत करते हैं इंशाअल्लाह ताला। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने किसी मुसलमान का ऐब छुपाया, गोया उसने जिंदा दरगोर बच्ची को दोबारा जिंदा कर दिया। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसको क्या करेगा? अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके अयूब को छुपाएगा, और दुनिया में और आखिरत में दोनों जगह अल्लाह ताला उसका पर्दा रखेगा। दुनिया में भी पर्दा रखेगा और आखिरत में भी पर्दा रखेगा। और तुमने जो कहा ना आजकल ये बहुत, अब तो ये जो एक मुसीबत आ गई है ना, इसने तो और ज़्यादा हमें परेशान कर रखा है। यानी बहरहाल खैर, अल्लाह ताला रहम करे हमारे हाथ पर और हमें तौफीक अता फरमाए कि हम इन उयूब से दूर रहें, इन बातों से हम दूर रहें, क्योंकि जब हम इससे दूर रहेंगे तभी हम मुसलमान कहलाएंगे, तभी मुसलमान कहलाएंगे। नहीं तो मुसलमान कहलाने के हकदार नहीं है। देखो, सिर्फ कलिमा पढ़ लेना इस्लाम नहीं होता। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुन लो, आपने फरमाया, ए लोगो
جنہوں نے جو زبان سے مسلمان ہوئے یعنی کلمہ پڑھا ہے اور اسلام ایمان تمہارے دلوں میں ابھی داخل نہیں ہوا ہے، مسلمانوں کی عیب جوئی نہ کرو، ان کی عزت و آبرو کا احترام کرو اور ان کی بے عزتی نہ کرو۔ پھر آگے آپ کیا فرماتے ہیں، جو بڑی دردناک بات ہے اور ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، آپ فرماتے ہیں اگر تم ایسا کرو گے، لوگوں کے عیوب تلاش کرو گے اور عیب دری کرو گے، یعنی ان کی پردہ پوشی نہیں کرو گے، تو کیا ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ تمہارے عیوب کھولنے پر آ جائے گا، اور اللہ تعالیٰ جس کے عیوب کھولنے پر آ جائے اس کو اس کے گھر میں بھی پناہ نہیں، اس کو اس کے گھر میں بھی پناہ نہیں۔ اتنی بڑی بات۔ اس کے مقابل ایک اور حدیث سن لو، جو کسی شخص کا پردہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کا پردہ رکھتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ پردے میں اس کا حساب لیتا ہے، اللہ نہ صرف یہ کرتا پردے میں حساب لیتا، پردے ہی میں گناہ بتاتا ہے اور پھر معاف کر دیتا ہے، سبحان اللہ، پھر معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ بتائیے یعنی کیا مشکل ہے ہمارے لیے کہ ہم اس طرح کی حرکتیں نہ کریں۔ اسی لیے قرآن حکیم میں دیکھو، جہاں سورہ حجرات میں جو ایک معاشرتی سورہ بھی میں کہتی ہوں، اس میں تمام معاشرت کے احکام ہیں۔ پہلے اللہ رسول کے احکامات ہیں کہ آواز بلند نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو۔ اس کے بعد جو احکامات ہیں آئے ہیں ان میں ایک حکم یہ بھی ہے، ولا تجسسوا، اور تجسس نہ کرو، تجسس نہ کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے عیب پر پردہ ڈالنے کے لیے حکم بھی دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی بار، یعنی واقعات میں ملتے ہیں، آپ کہتے ہیں ہٹ جاؤ، چلے جاؤ، چلے جاؤ، چپ کرو، توبہ کر لو، اس طرح کی باتیں بھی آپ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے عیوب ظاہر نہ ہوں، لوگوں پر کو پتہ نہ چلے۔ تو لوگوں کے اگر کسی عیب کا پتہ ایک تو یہ کہ ہماری دیکھو دو طرح کی باتیں ہیں، ایک یہ کہ ہم نے سنی سنائی کسی کوئی بات سن لی اور کہنا شروع کر دیا۔ آپ نے کیا فرمایا؟ کسی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی بہت کافی ہے کہ ہر سنی سنائی بات کا یقین کرے اور آگے تک پھیلا دے، آگے پھیلا دے۔ دوسرا کیا ہے؟ مجھے معلوم ہے یہ بات کہ اس کے اندر یہ کمزوری موجود ہے، یہ عیب موجود ہے، اور میں لوگوں کو بتاؤں دیکھی ہوئی بات کو، ہے تو سچ لیکن ہے کیا؟ بتانا ہے، تو یہ گناہ ہے، یہ گناہ ہے۔ اگر اس پہ پردہ ڈالیں گے تو اللہ ہمارے اوپر پردہ ڈالے گا۔ یعنی جو شخص یہ چاہتا ہے کہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ فلاح پائے، دونوں جگہ باعزت رہے، اسے کیا کرنا چاہیے؟ کہ لوگوں کے عیوب کو چھپا لینا چاہیے، پردہ پوشی کرنی چاہیے، عیب جوئی کرنی چاہیے، عیب جوئی نہیں کرنی چاہیے۔ ایک عام سا واقعہ ہے جو سنا دوں تمہیں بڑا اچھا بھی لگے گا انشاءاللہ تعالی۔ ایک بادشاہ تھا جو بیچارہ نابینا بھی تھا اور ایک پاؤں سے معذور بھی تھا، بہت اچھا بادشاہ تھا۔ اس نے مصوروں کو بلایا اور کہا کہ میری تصویر ایسی کھینچو کہ میرے یہ دونوں عیوب ظاہر نہ ہوں۔ ہر مصور نے انکار کر دیا، کیسے یہ تو جھوٹ ہو جائے گا۔ ایک مصور نے اقرار کر لیا کہ ٹھیک ہے میں کھینچتا ہوں، تمہیں ایسی تصویر بناتا ہوں جس سے یہ ہو جائے۔ اب اس نے تصویر بنائی، ان کے ہاتھ میں بندوق پکڑا دی، ایک آنکھ بند کر دی، نشانہ لگاتے وقت بند کرتے، ایک آنکھ بند کر دی، اور ٹانگوں کی ایسی تصویر بنائی جیسے کہ ایک ٹانگ کے اوپر رکھ کے آدمی بیٹھتا ہے نا ایک ٹانگ پہ، تو ایک ٹانگ نظر آتی ہے، وہ ایک نظر آ رہی ہے۔ تو دیکھو حق بھی ہے اور اس عیب کو چھپا بھی لیا گیا، چھپ گیا ہے، عیب بھی۔ تو اس طرح اگر دنیا میں کسی کا عیب چھپا لیں، وہاں ہمارے ساتھ کتنے عیبدار ہیں، اللہ اکبر، کتنے عیبدار ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے عیوب اس کے اوپر آشکارا کر دیتا ہے، واضح کر دیتا ہے، تاکہ اسے پتہ چلے کہ اللہ نے کیسا رحم میرے اوپر کیا ہے۔ وہ ستار ہے نا، بے شک بے شک بے شک، عیبوں کو چھپانے والا ہے وہ پروردگار عالم۔ جناب جس طرح سے ڈاکٹر صاحبہ ارشاد فرما رہی ہیں، کس قدر ایک نازک بات ہے، میں کہوں گی یہ بڑا نازک مرحلہ ہے۔ یعنی اس میں آپ نے اپنے زبان کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے، اپنی آنکھوں کا بھی کنٹرول میں رکھنا ہے کہ آپ پہلے تو کسی کا عیب یا کسی کی ایسی بات راز کی دیکھیں ہی نہ، اور اگر آپ نے دیکھ لی ہے تو پھر اپنے آپ کو اتنا مضبوط رکھیں کہ اس بات کو آگے نہ پھیلائیں۔ مزید سوال بھی میرے پاس موجود ہیں، امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ تشریف فرما ہے، لیکن اس وقت ہوا ایک وقفے کا۔ آپ رہے گا ہمارے ساتھ، ہم رہیں گے آپ کے ساتھ، ملتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے بعد۔
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरी पहचान। मैं हूं जनाब आपकी मेज़बान सैयदा ज़ैनब। डॉक्टर सबीहा क़ादरी साहिबा हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा। इम्तियाज़ आपा, बिला किसी ताख़ीर मैं आपकी जानिब बढ़ना चाहूँगी और ये इरशाद फरमाइएगा कि दूसरों के अयूब को बयान करना या कोई राज की बात पता चल जाए उसे ज़ाहिर करना, ये कैसा फ़ेल है? यकीनन बुरा फ़ेल है, अभी बात भी हुई है, इसके नुकसानात को इरशाद फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ज़ैनब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बनाया तो इंसान फरिश्ता नहीं है, उससे ख़ताएँ सरज़द होती हैं। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद मुबारक है कि हर शख्स ख़ताकार है, बेहतरीन ख़ताकार वो है जो तौबा कर लेता है। अल्लाह अकबर। तो हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो गुनाह करते हैं लेकिन तौबा की अल्लाह उन्हें तौफीक दे दे तो ताइब हो जाते हैं। अब ऐसे ताइब शख्स की आप पुरानी बातों को निकाल के जी। और उसको आप छुपाने के बजाय आप छपा रहे हो, जी। उसका इश्तहार लगा रहे हो, तो वईद है हदीस मुबारका में जिसका मफहूम ये है कि जो शख्स जिसने तौबा कर ली थी उसके ऐबों का इश्तहार लगा रहा है। मैं आपको बता रही हूँ कि ये उस हदीस मुबारका का एक मानी और उसकी ताबीर है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके ऐबों को उसमें मुब्तला कर देगा उसको, और उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी जब तक वो ऐब उसके अपने अंदर नहीं पाए जाएंगे। फिर राज की बात को आप देखें तो किसी ने आपको सरगोशी में कोई बात बताई। अब ऐब तो हर एक में है, ये आप ऐब जो है इनकी डिटेल में चले जाए तो जिस्मानी ऐब है या कोई गुनाहगारी है या कोई खताकारी है या कोई माली या किसी किस्म की तंगदस्ती आ गई है, ज़ाहिरन उसने भरम रखा हुआ है अपना, ये कुछ भी इसी तरह का मामला है जी। तो उसने राज की बात आपसे कही है तो ये आपके पास वो राज की बात अमानत की तरह आ गई है जी। और आप देखिए तो अमानत की खयानत कितना बड़ा जुर्म है कि वो शख्स ईमान वाला ही नहीं रहता। ईमान वाले में ये तीन बातें नहीं हो सकती कि वो अमानत में खयानत करे, बात करे तो झूठ बोले। तो बात भी वो राज भी अमानत की तरह होती है, अगर उसने खयानत कर दी तो वो मुजरिम है। फिर उसमें ये भी आता है, एयाउल उलूम में इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अगर इससे उसको ज़रर पहुंचा, नुकसान पहुंचा दिया आपने उसको, तो ये हराम हो गया। अल्लाह कि आपने उसकी बात को आपने लोगों में बताया। और फिर हम लोगों में क्यों बता रहे होते हैं, ये भी मैं साथ बता दूं कि हम किसी की इज्जत को कम करना चाहते हैं। हम उसको जलील और रुसवा देखना चाहते हैं। ये वतीरा और ये शेवा तो अहले ईमान का हो ही नहीं सकता। जबकि अहले ईमान को तो अखुव्वत और भाईचारा और हमदर्दी और गमखारी इस हद तक ताकीद आई कि अल्लाह ने फरमा दिया इन्नमल मोमिनूना इख्वा, कि मोमिन भाई भाई हैं। फिर फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, वो उससे खयानत नहीं करता, उसका हक उसके हुकूक बयान फरमाए। तो बात हो रही थी कि अगर तो उसे ज़रर पहुंचे तो ये तो हराम है। और फरमाते हैं इमाम गजाली कि अगर ज़रर नहीं पहुंच रहा फिर भी राज की बात थी तो ये तुम्हारा कमीनापन है। अब आप देखिए तो एक बात की वजह से आप अपनी सतह, बुलंद सतह से किस कदर नीचे जाके गिर गए कि आपके अंदर ये घटियापन आ गया। फिर आप देखिए तो अखलाकी मामलात और मामलात ज़िंदगी हमारे दीन के 3/4 हिस्सा है। मतलब एक हिस्सा वो इबादत पर मुश्तमिल है और 3/4 हिस्सा इन मुआशरती और मामलात पर अहकामात है अल्लाह के वाज़े तरीके से कि इनका ख्याल रखना है, इनका तुम्हें केयर करनी है कि इनमें तुम कहीं गिर ना जाओ। और आप देखें तो ऐब जो किस में आता है, ये ज़बान की आफतों में आता है। और ज़बान की आफतें क्या है कि आपको बाज़ औक़ात फजूल गोई की आदत हो जाती है और फजूल गोई में आप बहुत सारे राज की बातें दूसरों की भी आप ओपन कर देते हैं कि जिससे आपको भी नुकसान होता है, उस शख्स को भी नुकसान होता है। एक तो होता है कि दानिस्ता आपने किया, दानिस्ता आपने अपने तकब्बुर को जाहिर किया, अपनी खुद पसंदी में आप दूसरे को जलील करना चाहते हैं, तो ये भी घटिया बात है। दूसरा ये कि खतान हो गया आपसे क्योंकि आपको आदत है ज्यादा बोलने की, तो अपने ज्यादा बोलने पर आप कंट्रोल करें ताकि ये ना हो। फिर उसमें ये भी आता है कि एक शख्स को किसी बादशाह ने कोई बात कही, वो घर जाता है और बाप से कहता है, बाप उसका बहुत दाना शख्स था, उसने कहा कि मुझे बादशाह ने, खलीफा ने ये बात कही है
کوئی بات کہی ہے تو میں کیا آپ سے کر سکتا ہوں؟ جی تو باپ نے اسے کہا کہ نہ دوست دوست سے کر سکتا ہے، نہ باپ بیٹے سے کر سکتا ہے، نہ بہن بہن سے کر سکتی ہے، جو راز کی بات ہے وہ تم مجھ سے نہ کرو، ورنہ تم نے اپنے آپ کو خطا کی غلامی میں دے دیا، اپنے آپ خطا کی غلامی میں دے دیا. خطا کی غلامی میں دے دیا، یعنی تم نے ایک خطا کی اور اپنے آپ کو اس کی غلامی میں دے دیا. تو گویا کہ آپ یہ جو قریبی رشتے ہیں جن کا ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو میری بات کو رکھیں گے، نہیں، آپ کو اس وقت تک قابو میں ہے جب تک آپ کے اپنے اندر ہے. جب آپ نے زبان سے کسی کی بات کہہ دی، وہ عیب ہے یا وہ راز ہے، تو کیا ہوا کہ دوسرے کے کانوں تک ہی نہیں ہے، اس فضا میں بھی ان سماعتیں ہیں، در و دیوار کی بھی سماعتیں. آپ کو نہیں معلوم دیوار کی دوسری طرف کوئی کھڑا ہے، دروازے کی دوسری طرف کوئی کھڑا ہے. تو جو ہی آپ نے زبان سے ادا کیا تو آپ کے اختیار سے وہ باہر نکل گئی. صحیح. اب وہ اس کا راز نہیں رہا، جس سے اسے بھی نقصان پہنچا، آپ کو بھی نقصان پہنچا. تو ہر طرح سے یہ گھاٹے کا سودا کیا. سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان مبارک ہے کہ جس کو حیا ڈھانپ لے اس کے عیب کوئی دیکھ نہیں پاتا. تو حیا کا جو لباس پہن لے، تو اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ جس میں حیا آ جاتی ہے وہ دوسروں کے عیب بھی نہیں دیکھتا، تو اس کے اپنے عیب بھی کم ہوتے چلے جاتے ہیں. تو ایسی شرم اور ایسا حسن اور ایسی حیا آنکھوں میں آ جائے کہ دوسرے کے عیب نظر ہی نہ آئے. انسان جب دیکھے اس کو یہ خیال ہو کہ 3 انگلیاں میری طرف ہیں، 1 انگلی کا اشارہ اگر ادھر ہے. اور آپ نے جیسے کہ امتیاز آپا ارشاد فرمایا نا کہ ہم کسی پر کوئی عیب بتاتے ہیں دوسرے کو تو اس کی عزت میں کمی لانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ رب العزت جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے وہ قادر مطلق ہے. ہم کون ہوتے ہیں کسی کو کمتر کرنے والے؟ یہ ارشاد فرمائیے گا ڈاکٹر صاحبہ کہ اگر جس طرح سے نقصانات کی بات کی آپا نے، اگر ہم عیوب پر پردہ ڈالتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ تو سوسائٹی پر اس کے کیا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ اس حوالے سے ارشاد فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو، جس بات کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا بھی ارشاد موجود ہو اور ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات بھی موجود ہوں، اس کی پیروی کرنے میں نتائج جو ہوں گے اس کا تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے ہیں. فائدہ ہی فائدہ ہے، بہت فائدے ہیں اس کے. تو عیوب پر پردہ ڈالنا جو ہے حکم ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اس کے بہترین نتائج ظاہر ہوتے ہیں. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی کو تلقین نہ کریں نیکی کی. اگر برائی دیکھی ہے اور وہ برائی اس کی ذات تک محدود ہے، آپ آگے نہ لے کے جائیے، لیکن کیا ہے اس کو سمجھانے کی کوشش کیجیے. اس کو سمجھائیے خاموشی کے ساتھ، رازداری کے ساتھ، پردہ پوشی کے ساتھ سمجھائیے کہ دیکھو یہ بری بات ہے، یہ تم نہ کرو. یہ ہے. اور دیکھو اتنا زیادہ معاشرے کے اوپر اس کے اثرات ہوتے ہیں کہ میں تمہیں بتاؤں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنی بڑی بات کہی ہے کہ وہ حدیث بیان کرتے ہوئے یقین کرو کہ میرے تو یعنی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آپ نے ربا کے کہا کہ 73 دروازے ہیں سود کے، اور ربا کے بارے میں اللہ کے نبی سے جنگ کرنا ہے. اور اس میں سب سے بڑی بات جو ہے، سب سے پہلے بڑی بات جو ہے وہ کسی کی عیب دری کرنا ہے. عیب دری کرنا، اور وہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ گویا کسی نے اپنی ماں کے ساتھ برا سلوک کیا. یعنی برا سلوک سے مراد اب تم سمجھ لو کہ یعنی وہ جس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے یہ کیا اتنی بڑی بات ہے. تو معاشرے پہ اس کے اثرات بہت مثبت نتائج مرتب ہوتے ہیں. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ خانہ کعبہ کی جانب نظر فرمائی اور کہا کہ تو کتنا محترم ہے، تیری کتنی عزت ہے، اور تیری عزت کتنی محترم ہے، اور تو کس قدر عالی شان ہے، مگر یاد رکھ ایک مومن کی عزت و آبرو تجھ سے کہیں بڑھ کر. اللہ اکبر. اندازہ کرو اس بات کا، اندازہ کرو. اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ اس سے یعنی معاشرے میں بگاڑ نہیں پیدا ہوتا ہے، بلکہ یعنی جو آپ کی تعلیمات ہیں وہ یہ کہتی ہیں اس سے معاشرے میں سنوار پیدا ہوتا ہے، اس سے معاشرہ سنورتا ہے، بگڑتا نہیں ہے. کہ جب آپ عیوب کو چھپا لیتے ہیں تو اس سے معاشرہ سنورتا ہے. اس لیے کہ یہاں تک آپ نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کرو گے تو اس سے بجائے سنورنے کے معاشرے میں بگاڑ ہونے کے اندیشے زیادہ ہیں. یعنی حکام تک کو منع کیا کہ اپنے رعایا کے عیوب کو مت وہ کرو، پھیلاؤ نہیں، عیوب کا مت. اس سے کیا ہوگا؟ بگاڑ کا اندیشہ زیادہ ہے، صلاح کا کم ہے فائدہ وہ، لیکن بگاڑ کا اندیشہ زیادہ ہے. تو بگاڑ کا اندیشہ اگر ہو تو ہم کیوں عیوب بیان کرتے پھریں؟ کیونکہ دیکھو اصل میں
بات کیا ہے، تھوڑا سا اس میں لاجک بھی ہے. وہ لاجک یہ ہے کہ اگر سارا دن سورج رہے تو تمہیں رات کا پتہ نہیں چلے گا، اور ہمیشہ رات رہے تو تمہیں دن کا پتہ نہیں چلے گا. تو اگر آپ برائی کو پھیلاتے رہیں گے تو اتنی عام ہو جائے گی کہ برائی نہیں لگے گی. صحیح. اور جب آپ پردہ پوشی کریں گے تو برا کرنے والا بھی جو ہے وہ خوفزدہ رہے گا، ڈرے گا. اللہ اکبر. امتیاز آپا فرمائیے گا، اللہ تعالیٰ کی جو ایک صفت ہے ستار ہے، ستار العیوب، وہ پروردگار عالم جو عیبوں کو ڈھانپ لیتا ہے، جو اپنے بندوں کے عیبوں کی پردہ پوشی فرماتا ہے، عیبوں کو چھپانے والا وہ رب کائنات. کچھ اس پر آپ، میں چاہوں گی کہ گفتگو فرمائیں، کچھ روشنی ڈالیے، فرمائیے گا. دیکھیے زینب، اللہ رب العزت کی جتنی صفات ہیں، صفات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نظر آتی ہیں. اور اللہ رب العزت کے حبیب نے فرمایا تخلقوا باخلاق اللہ، اپنے آپ کو اللہ کے اخلاق میں رنگ لو، وہ اپنے اوپر اللہ کے اخلاق کا رنگ چڑھا لو. اور ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جس میں ایک خلق بھی آ جاتا ہے تو اس پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے. ایک خلق کی بھی ایک کرن آ جاتی ہے. اور ستار العیوب کسے کہتے ہیں؟ کہ وہ عیبوں کو چھپا لیتا ہے. اور کیسے چھپاتے ہوئے؟ تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ. تو تمہارا ایک شعور ہے، ہمارا ایک ہمارا لا شعور ہے، ایک تحت شعور ہے. اللہ رب العزت علیم بھی ہے، خبیر بھی ہے، سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے. لیکن ہمارا سماعت اور بصارتیں محدود ہیں، اس کی محدود نہیں ہے، لا محدود ہیں اس کی. وہ ہمارے شعور اور لا شعور اور تحت شعور کی باتوں کو بھی جانتا ہے، ان نیتوں کو بھی جانتا ہے، ان سوچوں کو بھی جانتا ہے جو بیک گراؤنڈ میں، پس منظر میں ہوتی ہے، جو لوگوں کے سامنے نہیں آتی. وہ ان کو بھی چھپا رہا ہے. ہمیں اپنے چہرے اگر ہمیں نظر آنے لگے نا تو اتنی کری صورت ہوں ہم کہ ہم اپنے آپ سے منہ پھیر لیں، اتنی ہمارے اندر خرابیاں پائی جاتی ہیں. تو دنیا میں بھی اس نے ہمیں حسن و جمال کے ساتھ رکھا ہوا ہے، عزت اور وقار کے ساتھ رکھا ہوا ہے. تو ہمیں اس کا شکر گزار ہونا چاہیے. اور یہ تو ایک چھوٹی سی بات ہے، اتنی مشکل نہیں ہے کہ ہم بھی اس کی اس صفت کو اپنا لیں، اس اخلاق کو اپنا لیں کہ ہم لوگوں کے عیبوں کو چھپانے والے بن جائیں. اور اللہ نے فرمایا صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ. اللہ کا رنگ، اور اللہ کے رنگ سے بہتر کوئی رنگ ہو سکتا ہے؟ تو اللہ نے انسان کو بنایا تو اسے خلافت و نیابت کی وہ اہلیت عطا کر دی. وہ خلافت کی اہلیت کیا ہے؟ کہ اگر یہ اپنے آپ کو اندر سے پاکیزہ کرتا چلا جائے، لطیف کرتا چلا جائے، اس کا لا شعور، تحت شعور، اس کی نیت، اس کی سوچ پاکیزگی کی طرف چلتی چلی جائے، تو کیا ہوتا ہے کہ اس میں صفات خداوندی کا عکس نظر آ سکتا ہے، وہ نور نظر آ سکتا ہے. تو ستار العیوب ہونا کیا ہے؟ آج بھی پردے رکھ رہا ہے، قیامت میں بھی، روز محشر بھی ہمارے پردے رکھے گا. کب؟ جب ہم نے کسی کے عیبوں کی پردہ کر لی، پردہ پوشی کر لی. تو یہ اتنا مشکل کام تو نہیں ہے. اس اللہ کو راضی کرنا، اس اللہ کو خوش کرنا، اس اللہ کے اخلاق کا کوئی رنگ ہم میں بھی آ جائے کہ ہم بھی ویسے ہو جائے، تو اتنا آسان کہاں ہے. علیم بذات الصدور ہے، وہ دلوں کے، سینوں کے بھید جاننے والا، اس سے کچھ چھپا ہوا بھی نہیں ہے. مگر اس کے باوجود وہ ہمیں عزت دے رہا ہے، اس کے باوجود وہ ہمیں رزق دے رہا ہے، اس کے باوجود ہمیں یہ سعادتیں دے رہا ہے. تو ان سعادتوں کو ہم لینے والے بن جائیں. آمین آمین. تاکہ اللہ رب العزت اور اللہ کا حبیب ہم سے خوش ہو جائے. بے شک کہ وہ پروردگار عالم ہم سے راضی ہو جائے. ہم زندگی میں وہ اعمال کریں جو اللہ چاہتا ہے، اللہ رب العزت کے تمام احکامات کی پیروی کریں کہ وہ کسی طرح سے وہ پروردگار عالم ہم سے راضی ہو جائے. مہمان شخصیات ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. موضوع جناب پردہ پوشی، اس کے حوالے سے تعلیم فرما رہی ہیں دونوں ہی معزز مہمان شخصیات. ایک وقفہ ہمارے اور آپ کے درمیان حائل ہے، حاضر ہوتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے. مجھے جناب سیدہ زینب کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر سبیحہ قادری اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہے محترمہ امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ، بلا کسی تاخیر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، کیا ضرورتاً کسی کے عیوب کو بیان کیا جا سکتا ہے؟ دیکھو، ایک برائی ہوتی ہے جو انسان کی ذات تک محدود ہوتی ہے، دوسری برائی ہوتی ہے جو انسان کی ذات سے آگے بڑھ کر معاشرے کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. جی. اور معاشرے پر جب اثر انداز ہوتی ہے تو معاشرے میں بگاڑ کے خدشات پیدا ہوتے ہیں، بلکہ معاشرے میں بگاڑ آتا بھی ہے. تو اگر کوئی ایسا معاملہ ہے تب تو ضرور بیان کرنا چاہیے.
मसलन देखो, फ़र्ज़ करो कि शादी ब्याह का मामला है। अब अगर मालूम है लड़के के बारे में कि ये कुछ बातें हैं, या बच्ची के बारे में कि ये बातें हैं, और कोई आपसे पूछता है, खुद दौड़ के नहीं जाएंगे, कोई आपसे पूछता है तो आप इशारे किनारे में वो बातें बता दें, हाँ। ताकि वो इसके ऊपर मुनकशिफ हो जाए, फिर फैसला उसका है, करे या ना करे, करे या ना करे। इसी तरह कोई शख्स है जो तिजारत कर रहा है, अब माल तिजारत में अगर वो गड़बड़ करता है, नाप तोल में कमी कर रहा है, सड़ा हुआ गला हुआ माल दे रहा है, या आउटडेट जिन चीज़ों की तारीख निकल चुकी है वो चीज़ें दे रहा है, और आपको इल्म है इस बात का, इससे क्या होगा? इससे नुकसान होगा। आप इस बात को बयान कर सकते हैं। यानी वो बातें जो माशरे के ऊपर असरअंदाज होकर के नुकसानात पूरे माशरे में फैले, ज़रूरत पड़ने पर उन बातों को इफ्शा किया जा सकता है। लेकिन ऐप की यानी इतनी पर्दापोशी करनी है कि ख़ुद तो ऐप बयान करना बहुत बड़ी बात है। मैं फिर सरकार की हदीस यहाँ पर बयान करने की तौफीक अल्लाह मुझे अता फरमाए कि आपने फरमाया कि अगर एक मुसलमान की कहीं ऐबजोई हो रही हो और दूसरा शख्स उसको सुन रहा हो और वो उसकी वकालत ना करे, यानी ना रोके ना टोके, तो क्या होगा? यानी अब उसको हाजत क्या है, वो उस वक्त मौजूद नहीं है और उसकी पर्दादरी की जा रही है, उसकी ऐबजोई की जा रही है और उसके ऐप के बारे में बताया जा रहा है, और आपको मालूम है ये बात, तो आप उसको खामोश कराएं, रोकें टोकें, कहें कि चुप रहो, खामोश हो, नहीं कर रहे हैं, तो क्या होगा उसका नतीजा? उसका नतीजा ये होगा कि जिस वक्त उसे अल्लाह की मदद की हाजत होगी, अल्लाह ताला उसकी मदद नहीं करेगा। अल्लाह, यानी एक तरफ इतना पर्दा है कि आप उसके पीछे में भी उसकी बात अगर हो रही हो तो आप लोगों को मत बताएं, खामोश करने की कोशिश कीजिए। दूसरी जाने माशरे में अगर बिगाड़ आ रहा है तो आप उस बिगाड़ को रोकने की खातिर उन उयूब को बता दें जो उसके अंदर मौजूद हैं, ताकि जिसको ना मालूम हो उसको हकीकत मालूम हो जाए, और फिर फैसला वो अपनी मर्जी से करे, फिर फैसला अपनी मर्जी से करे। ये है तो यानी उन मामलात में जिन मामलात का असर माशरे पर, माशरे के अफराद पे पड़ना है, उनके उन मामलात में तो बताया जा सकता है, बल्कि बताया जाना चाहिए ताकि माशरे में सुधार हो, बिगाड़ पैदा ना हो। लेकिन जब इंसान की ज़ात तक कोई बात महदूद हो, उसकी तशहीर हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, बल्कि कहीं अगर जिक्र भी हो रहा हो तो उसको खामोश करा देना चाहिए, वहाँ से उठ जाना चाहिए कि नहीं ये गलत बातें हैं, ये ऐसा ना करें, ऐसा ना करें। ठीक है, इम्तियाज़ आपा ये फरमाइएगा, अब ये जो बात डॉक्टर साहिबा ने भी इरशाद फरमाई, हम ऐबों को छुपाने की, पर्दापोशी की बात कर रहे हैं, लेकिन आजकल जो हम फ़ी ज़माना देख रहे होते हैं सोसाइटी में, ये बहुत आम है कि किसी के बात को बताना, बल्कि बड़े फ़क़री अंदाज से बताना, या समटाइम ये भी होता है कि वो ख़राबियाँ मौजूद नहीं भी होती उस शख्स में, बिला तहक़ीक़ हम उसको बात को आगे बढ़ा देते हैं। अब इस तरह से लोगों की बदनामी भी होती है। ये फरमाइएगा कि क्या ये बातें एक मुसलमान को ज़ेब देती हैं? ज़ैनब, ये कैसे मुमकिन है कि जो अखलाक सय्या में जो चीज़ आए वो मुसलमान को ज़ेब दे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह हुजरात में वाज़ेह अल्फाज में फरमा दिया, इन जाअकुम फासिकुन बिनबाइन फतबय्यनु, कि अगर तो कोई तुम्हारे पास खबर लेकर आए कोई फासिक, तो पहले उसकी तहकीक कर लिया करो। अब यहाँ भी आप गौर करें तो खबर की बात हो रही है, खबर भी आए तो भी हुक्म ये है कि उसकी तहकीक करो, पहले उसको जांचो, परखो, अच्छी तरीके से चेक करो कि वो खबर भी दुरुस्त है या नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि तुम उस रिएक्ट कर दो, उस पर रिएक्शन ले लो और वो खबर झूठी हो। तो उससे बचने के लिए ज़रूरी ये है कि खबर कोई आए तो उसको भी अच्छी तरह जांचना और परखना चाहिए। फिर आप देखें तो हम जब किसी की बात करते हैं और ऐबों की बात कर रहे हैं और उस ऐब को छुपाने की बात हो रही है, तो ये तो ऐसी बात है जो इनफरादी सतह पर किसी के राज हैं, और इनफरादी सतह पर किसी के राज की बातों को तो हर सूरत हमें छुपाना है। इसका एक और नुकसान ये भी है, हम मुख्तलिफ अंदाज से हमने पर्दापोशी की बातें की कि देखिए अगर हमने उसके ऐब खोल कर छपाने, जो हम कहते हैं कि इश्तिहार लगाने शुरू कर दिए, तो क्या होगा? गुनाहों पर लोग दलेर हो जाएंगे, लोग शेर हो जाएंगे, गुनाहों पर इसरार होना शुरू हो जाएगा। जबकि इसके बरक्स अगर हमने राज में रखना शुरू कर दिए, हमने पर्दा रखना शुरू किया, तो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते होते वो मादूम हो जाएंगे कि अगले की हया बरकरार रहे। फिर एक जनरली उसूल ये है कि इनफरादी नुकसान हो जाए, मुआशरे को नुकसान ना पहुंचे।
انفرادی اور معاشی نقصان کی بات آ جائے تو ایک فرد کا نقصان ہے تو وہ فرد کو ہو جائے، پورا معاشرہ بچ سکے اس سے۔ اسی طریقے سے اگر نقصان کی بات آ رہی ہے تو انفرادی نقصان ہو، فائدے کی بات ہو تو معاشرے کو جس سے زیادہ فائدہ پہنچے۔ اس لیے معاشرے کے ایک اصول دے دیے جن میں یہ بھی ہے وَلَا تَجَسَّسُوا، کہ تم تجسس نہ کرو۔ پھر آپ دوسری طرف دیکھیں تو آپ کسی پر الزام لگا رہے ہیں، وہ بھی عیب میں آتا ہے۔ آپ کسی کی غیبت کر رہے ہیں، وہ بھی عیب جوئی میں آ رہا ہے۔ تو ان ساری جو زبان کی آفتیں ہیں، آپ غور کریں تو وہ ساری کی ساری اسی طریقے سے اس عیب جوئی کے اندر آ رہی ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، تانا زنی ہے، کسی کے عیب ہیں، آپ کسی پر نام رکھ رہے ہیں، کسی کی جسمانی کمزوریوں کو آپ اشتہار لگا رہے ہیں، تو یہ ساری مختلف صورتیں ہیں۔ تو ان ساری برائیوں کا وبال آپ پر آئے گا۔ اللہ نے ایک طرف کرنے کا حکم دیا ہے، وہ اخلاق حسنہ کہلاتے ہیں، وہ کرتے ہیں ہم تو اس کی فوائد اور اس کی برکات ملتی ہیں۔ دوسری طرف اخلاق سیئہ ہے کہ جن سے روکنے کا حکم دیا گیا، جنہیں شریعت میں منہیات بھی کہا گیا، ممنوعات بھی کہا گیا۔ تو جب تک ہم ممنوعات سے رکتے نہیں ہیں اس وقت تک حسن اخلاق کے اثرات اور نور بھی ہمارے پاس نہیں آتا۔ اس لیے آپ یوں سمجھے کہ پرائرٹی ہم نے ان چیزوں کو دینی ہے جن سے منع کیا گیا ہے۔ تو کسی کی عیب جوئی نہیں کرنی، بلکہ اس کے برعکس پردہ پوشی کرنی ہے، عیبوں پر پردہ ڈالنا۔ ہاں، اپنے عیبوں کو تلاش کریں، جیسے پہلے بھی حوالہ ہوا اس حدیث مبارکہ کا کہ اللہ جب کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اس کے عیبوں کو اس پر کھول دیتا ہے، تو تاکہ وہ اپنے کانٹے، اپنی کثافتیں، اپنی خرابی خود چن چن کے نکال سکے اور دور کرے، دور ہو سکے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحبہ، یہ وہی بات ہو گئی نا، جیسے ایک تھا کہ وہ کوئی بچی کچھ لے کر جا رہی ہے ٹرے میں، اس کو ڈھانک کر، کسی نے پوچھا اس میں کیا ہے، اس نے کہا کہ اگر یہ پتہ نہیں ہوتا تو پھر اس کو ڈھانکنا کیوں تھا۔ اچھا، میں چاہوں گی کہ اس موضوع کی مناسبت سے یا جس طرح سے بھی آپ ہمارے ناظرین کو کوئی میسج دینا چاہیں، کوئی پیغام فرمائیے گا۔ بس یہی کہوں گی کہ خداوند عز و جل ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم عیب جوئی سے بچیں، پردہ پوشی کریں۔ وہ ستار الغفار ہے، وہ ہمارے عیوب کو ڈھانپ دے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمارا پردہ رکھ لے۔ آمین، آمین ثم آمین۔ امتیاز آپا، آپ کی جانب سے بھی میں چاہوں گی کہ کوئی ہمارے ناظرین کو ایک بہت ہی اچھا سا کوئی میسج چلا جائے، فرمائیے گا۔ دیکھیے زینب، میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہر چیز کی بنیاد اور جڑ یہ ہے ایمان میں مضبوط ہو جائیں۔ ہمارے لیے اہمیت ہو کہ اللہ رب العزت کا یہ حکم آ گیا تو اب اس سے رتی برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہونا، بس حکم ربی ہے تو اب سوچنا ہی کیا پھر اس پر۔ جب حکم آ گیا حضور کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، تو ہم یہ بھی مت سوچیں اس کی فوائد کیا ہیں، اس کی برکات نہیں، بس حکم آ گیا ہے، حکم پر چلنا سیکھیں، تسلیم و رضا کا پیکر بن جائیں۔ تسلیم و رضا کا پیکر بنیں گے تو آپ بے نیاز ہوتے جائیں گے اس دنیا سے، ادھر نیاز مندی بڑھتی جائے گی، ادھر نیاز مندی بڑھے گی تو اس کی صفات خود بخود آئیں گی، بندے میں منعکس ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہم واقعی اس قابل ہو سکیں۔ آمین، آمین۔ ڈاکٹر صاحبہ، بس ایک ذہن میں میرے خیال آ گیا، جاتے جاتے میں چاہوں گی کہ آپ اس بار پر بھی کلام کر دیجئے، ہماری بہنیں دیکھ رہی ہیں۔ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے، ایک ماسی ہمارے گھر کام کر رہی ہے، پڑوس میں بھی کر رہی ہے، اب وہ تجسس ہے، بھائی فلاں گھر میں کیا ہو رہا ہے، ذرا بہنوں کو اس حوالے سے بھی فرمائیے گا، کچھ فرمائیے ارشاد۔ وہی دیکھو، ایک قاعدہ کلیہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جو باتیں قرآن حکیم میں آ گئیں اور سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہو گئیں، اگر وہ نواہی کی شکل میں ہے تو ان سے رک جانا ہے، اور وہ اگر اوامر کی شکل میں ہے تو انہیں کرنا ہے۔ اللہ نے منع کر دیا وَلَا تَجَسَّسُوا، کسی کے تجسس نہ کرو۔ اب کیا کسی مسلمان کے لیے یہ مناسب ہے کہ تجسس کرے؟ وَلَا يَغْتَبْ، اور کسی کی غیبت نہ کرو، کیا مسلمان کے لیے مناسب ہے کہ غیبت کرے؟ اور کسی کے لیے بدگمانی نہ کرو، کیا مسلمان کے لیے مناسب ہے کہ بدگمانی کرے؟ تو یہ باتیں جو ہیں ہمیں
एक मुसलमान माशरे के तौर माशरे के इंसान होने के तौर पर और मुसलमान होने के तौर पर इन बातों को हमें मालूम होना चाहिए, मालूम होना चाहिए। जैसा कि बार बार भी इम्तियाज़ ये बात कह रही थी कि अहकामात जो हैं यानी इबादत का जिक्र कम है, माशरत का जिक्र ज़्यादा है। तो क्यों माशरत का जिक्र ज़्यादा है? इसलिए कि हम माशरे में हैं, हम माशरती हैवान हैं। अगर हम इंसान बन के रहेंगे तो माशरा इंसानियत वाला होगा, और अगर हम ही हैवान बन जाएंगे तो फिर क्या होगा? तो ये सारी बातें जो है ना, ये अल्लाह और उसके रसूल से, यानी मैं तो बहुत बड़ी बात यहाँ मेरे ज़बान पे आ रही है, गोया आपने उनकी बात को काबिल इतना ही नहीं समझा। वहाँ अल्लाह मना कर रहा है, अल्लाह के रसूल मना फरमा रहे हैं, आप करते चले जा रहे हैं। तो कौन हुआ? आपकी ख्वाहिश नफ्स ज़्यादा हो गई ना, बेलगाम घोड़ा हो गया वो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही फरमाया आपने। इम्तियाज़ आपा, इस हवाले से आप भी इरशाद फरमाइएगा कुछ हमारे नाज़रीन के लिए जो बहनें हमारी देख रही हैं। और बिलखुसूस मैं चाहूँगी जिस तरह से इब्तिदा में भी इस बात का जिक्र किया गया इम्तियाज़ आपा कि जो हमारे पास आजकल ये मोबाइल या प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की हम बात करते हैं, या मोबाइल फ़ोन पे जो मुख्तलिफ़ चीज़ें, कभी कभी कोई बात पता चलती है, वॉइस मैसेज सबको दे दिया, स्क्रीन शॉट लेके दे दिया। फरमाइएगा ज़ैनब, इसमें हम इतने उजलत पसंद हो गए हैं कि हमें ये रहता है कि ये खबर मैं पहले इसको सर्कुलेट करूं, मैं पहले सब तक पहुंचाऊं। और इसके अपोजिट आप देखें तो क्या हो रहा है कि इन चीज़ों में हम जितना आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, सब्र नहीं रहा, ज़ब्ते नफ्स नहीं रहा, हौसला नहीं रहा, राजों के अमीन नहीं रहे हम। ये जो दिल की तिजोरी है ना, जब इसमें हम किसी के पर्दापोशी करते हैं ना, ऐबों को दफन कर देते हैं, तो क्या होता है? उस दिल में वुसअत आती है, हौसले में वुसअत आ गई, उसके ज़र्फ में वुसअत आ गई। तो वो जो नमाज है ना, वो भी एक राज है, अल्लाह जो अपनों से कहता है। तो हमने अपने आप को राजों का अहल ही नहीं साबित किया। हम जब किसी की, अब ये बड़ी बुनियादी बात है कि आपने ऐबों का इजहार नहीं करना किसी के, आपने उसे छुपाना है। अब इससे क्या हुआ? आपका ज़र्फ बड़ा हो गया। वो कहते हैं ना कि हर कोई आता है, कितना बर्तन लेकर आया है वो उसके मुताबिक लेकर जाएगा। तो दूध जो है, जिसने कप उठाया वो उसके पास इतना ही आएगा। तो जिसका जग जैसा है, जिसका घड़े जितना है, वो ज्यादा लेकर जाएगा नूर को। तो यही कैफियत रहती है। ज़ब्ते नफ्स की आदत डालें, सब्र की आदत डालें, हौसले की आदत डालें, और इन ऐबों पर अपने काबू पा लें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब, ये मौजू डॉक्टर साहिबा ऐसा ही था कि जिस पर मज़ीद कलाम करने का अभी भी दिल चाह रहा है। आप दोनों की बहुत ममनून हूँ कि आप दोनों तशरीफ़ लाई हैं। डॉक्टर साहिबा, आपकी आमद का शुक्रिया, और इम्तियाज़ आपा आप तशरीफ़ लाई, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जिस तरह से इस मौजू की मुनासबत से आज माशाअल्लाह गुफ्तगू की, और जनाब मज़ीद दिल चाहता है इस मौजू पर बात करने का, और सबसे ज़्यादा सिर्फ बात ना की जाए, बल्कि दर हकीकत जब हम कोई बात करते हैं तो सबसे पहले इस्लाह अपनी ज़ात से शुरू कीजिए। सबसे बेहतर जो बात है वो अपनी ज़ात की इस्लाह है। जैसा कि बेलगाम घोड़े की बात हुई कि नफ्स को हम बेलगाम ना छोड़ें, इस तरह कि वो किसी की भी बात इस तरह से फैलाए, और अपने जो हमें किसी का ऐब अपनों का मालूम हो जाए उसकी पर्दा पोशी कीजिए। बस यही दुआ है कि जिस तरह हम लोगों के ऐबों को छुपाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़े महशर हमारे ऐबों की पर्दापोशी फरमाएगा। इसी दुआ के साथ अपनी मेज़बान सैयदा ज़ैनब को दीजिएगा इजाज़त। फ़ी अमानिल्लाह।